السلام علیکم، میں ہوں ڈاکٹر عبدالرؤف فاروقی اور آپ دیکھ رہے ہیں اے نیوز۔ بریکنگ نیوز میں ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ حیرپور میں مندر کو آگ لگانے والے واقعے کے خلاف پر امن ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں وزیراعظم عمران خان، آرمی چیف جسٹس پاکستان، وزیر اعلیٰ سندھ، آئی جی سندھ، ڈی آئی جی سندھ سے مطالبہ ہے کہ ملزم کو جلد از جلد قانون کے دائرے میں لا کر سخت سے سخت سزا دی جائے۔ مزید دیکھتے ہیں اس ویڈیو میں۔ سب کے لفظ میں مذمت کروں تھا اعلیٰ قیادت کے اصا آئی جی سندھ کے پانچ سندھ جا جی میرے نمائن وزیر اعلیٰ کے اصا اپیل تھا کروں تھا وزیر اعظم کے اپیل تھا کروں تھا آرمی چیف کے بھی اصا اپیل تھا کروں تھا اصے ہندو جا جی عبادت گائیں ان کے سیکورٹی فراہم کی وجے اور کمبھ میں جی حضرات باہ لگل ہے ان جا جے بھی ان میں ملوث مہنگا گرفتار کر دیا اصا دیوان برادری کے انصاف کھے چو جو پاکستان جمہوری ملک ہے اتنے ہر ایک برادری کے ہر ایک مہنگا۔ مزید خبریں دیکھنے کے لیے دیکھتے رہو اے نیوز، کیونکہ اے رکھتا ہے ہر خبر پر نظر۔